شیراز ایران کے شہر میں سید میر احمد بن موسیٰ الکاظم کا مزار، ایک پرشکوہ عمارت جو ایک وسیع رقبے پر پھیلی ہوئی ہے۔ مردوں کے لیے وضو خانہ، عورتوں کے لیے وضو خانہ۔ اندرونی داخلی راستہ، بھاری چوبی دروازے، مزار کی اصل عمارت جس سے متصل میوزیم، اور میوزیم کے علاوہ ایک علاجگاہ۔ اس علاجگاہ میں علاج مفت ہے، میوزیم میں داخلہ مفت ہے۔ اس آستانے پر داخلہ جو ہے وہ فری ہے۔ ایک عظیم الشان عمارت ایک وسیع رقبے پر پھیلی ہوئی۔ چوبیس چھتیں چوبیس ستونوں پر کھڑی ہوئی، بہت خوبصورت کام۔ مزار کی مین عمارت کا اندرونی منظر جو کہ شیش محل کی طرح جگمگا رہی ہے۔ دوسری جانب کا داخلی دروازہ، جو کہ ایک دوسرے صحن کے اندر کھلتا ہے، ویسی ہی عظیم الشان عمارت، منقش دیواریں، خوبصورت گنبد۔ ایک دوسرا وسیع دالان، کثیر سرمایہ سے تیار شدہ یہ عمارت اور اس میں مہیا کی گئی تمام قسم کی سہولیات، اور یہ تمام چیزیں حکومت ایران کی طرف سے بلا معاوضہ تمام ایرانی اور غیر ایرانی زائرین کے لیے موجود ہیں اور 24 گھنٹے کھلی رہتی ہیں۔ افسوس، شیخ سعدی شیرازی، حافظ شیرازی، شیخ صفی الدین جیسے عظیم علماء کرام اور اولیاء کرام کے مزارات بھی اسی توجہ اور اچھی کارکردگی کے منتظر ہیں، جہاں پر داخلے کے لیے بھی فی کس تقریباً 1200 روپے ٹکٹ کی قیمت ہے، جس کے بغیر آپ اندر داخل نہیں ہو سکتے۔ اور وہاں کی عمارتیں اور موجودہ سہولیات بھی ان تمام سہولیات کا عشر عشیر بھی نہیں ہیں۔